बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रचार प्रोग्राम के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अहमद नवाज़ ख़ान। आज अचानक बुल्वेरिया से गुज़र हुआ, बल्कि 2-3 दिन से वहां से गुज़र हुआ। अचानक कलसूम इंटरनेशनल हॉस्पिटल के साथ ऑफिस है, तो वहां पर लोगों का बहुत ज़्यादा रश था। थोड़ी देर मैं रुका, मैंने कहा पता नहीं कोई यहाँ पर खैरात तकसीम हो रही है, कोई खाना तकसीम हो रहा है, कोई लंगर तकसीम हो रहा है, लोगों इतने ज़्यादा रश क्यों है। लोगों से मैंने पूछा, मैंने कहा क्या इशू क्या है, क्या लोग इतने ज़्यादा इकट्ठे क्यों हैं। लोगों ने बताया कि यहाँ पर सऊदी एयरलाइन का ऑफिस है और सऊदी एयरलाइन पे वो रिटर्न जिनकी टिकटें हैं उनका इश्यूज़ है। लोग धक्कम पेल, किधर वो कोरोना गया, किधर SOPs, किधर क्या, वो सब लोग एक दूसरे की ये चीज़ें सब भूल भुलैया करके सिर्फ अपने उस टिकट के लिए वो लाइनें लगी हुई थी। लोग एक दूसरे से लड़ भी रहे थे और आपस में गुत्थम गुत्था, और हर किसी की कोशिश थी कि वो सबसे पहले लाइन में आए और वो जो अपना उसका काम है वो काम करा के तो नस जाए। 2-3 दिन से यही सिलसिला जारी है और आज तो कोई बहुत ज़्यादा ही रश था वहाँ पर लोगों का। और लोग उसी तरह जिस तरह मैंने पहले बताया कि सब परेशान हाल, और उनकी ख्वाहिश थी और कोशिश थी कि भाई लोग कि सबसे पहले उनका काम हो। लोग उन्हें हाथ में टिकट और पासपोर्ट थामे हुए था। और फिर वही मैंने पूछा कि क्या है यहाँ पर, क्या मसला है। तो उन्होंने कहा कि ये सऊदी एयरलाइन का ऑफिस है, तो यहाँ पर लोग जो जिनके रिटर्न टिकट्स हैं वो 30 तारीख को वो उनकी जो डेट है वो एक्सपायर हो रही है, लेकिन लोग जो हैं ज़्यादातर जो है वो रिटर्न टिकट जो है वो उसको कैश कराना चाह रहे हैं, यानी कि पैसे लेना चाह रहे हैं उस टिकटों के। और इतना ज़्यादा रश था कि खुदा की अमान। और फिर वही सिलसिला, फिर वही एक ऑफ़िसर बार बार नाम पुकारता रहा था और इतना शोर था लोगों का, और इतनी लोग ज़ाहिर गुस्से में भी थे, और फिर गर्मी भी है, हबस है, और उसका भी एक अपना सा वो है। तो लोग हर किसी की ज़ाहिर यही कोशिश है और ख्वाहिश थी कि वो सबसे पहले वो उसकी बारी आए। लेकिन वो जो सऊदी एयरलाइन का जो ऑफ़िसर था उसकी आवाज़, जिसका भी नंबर आता था, लेकिन उसकी आवाज़ उसके कानों तक नहीं पहुंच पा रही थी। लोग फिर वही रश, धक्कम पेल और इसी तरह का। और बहरहाल इसमें से कुछ लोग उसमें कामयाब भी हुए और उन्होंने अपना पासपोर्ट और जो टिकट्स हैं वो जो तब्दील कराना चाह रहे थे या रिटर्न करना चाह रहे थे या जो भी उनका मकसद था, तो लोग, और सुबह सवेरे से लोगों का वहाँ पर रश देखने में आ रहा था और लोग उसमें वो रहे थे। और ये बात तो थी सऊदी एयरलाइन की। कुछ अपनी एयरलाइन, कौमी एयरलाइन की बात करते हैं, जो किसी ज़माने में एक नारा था कि ग्रेट पीपल फ्लाई विद PIA, अब वो एक ख्वाब सा बन गया है। और माजी में भी हुकूमतों ने, हुक्मरानों ने अपने ज़ाती कारोबार की तरफ तो तवज्जो दी है, उनके ज़ाती कारोबार तो प्रॉफिट में आ गए, लेकिन कौमी एयरलाइन जो है वो इसका हर आने वाला दिन मुश्किल से मुश्किल तर होता गया। जब नवाज़ शरीफ की गवर्नमेंट आई तो एक मेरे दिल के अंदर एक उम्मीद पैदा हुई, क्योंकि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब एक बिज़नेसमैन हैं, अपना बिज़नेस उन्होंने चलाया, कामयाबी की तरफ, कामयाबी से हमकिनार भी कराया। तो एक मेरे दिल में थी, यार ये बंदा बिज़नेसमैन है, कौमी एयरलाइन को प्रॉफिटेबल बनाएगा, और जो आए रोज़ ज़बूं हाली का शिकार है, जो मुलाजमीन हैं, उनको किसी स्ट्रीम लाइन में किसी एक गाइडलाइन दे देगा और इसको प्रॉफिट बख्श इदारा जो है वो बना देगा। लेकिन वही हुआ कि इस तरफ शायद तवज्जो ना दी जा सकी, या प्रॉपर इस तरफ जो काम करने की ज़रूरत थी शायद वो ना हो सका था। फिर यूँ हुआ, आपने देखा, फिर जो कौमी एयरलाइन का एक होटल है रोज़वेलेट न्यूयॉर्क अमेरिका में, और बहुत बड़ा होटल है और बहुत महंगा होटल है और बड़ा प्राइम लोकेशन पे है, और मुख्तलिफ़ अदवार में मौजूदा हुकूमत के भी अदवार में लोगों की उस पर नज़र है कि किसी न किसी तरीके से वो जो होटल है PIA की जो मलकियत है उसके जो औने पौने उसको ख़रीद लिया जाए। लेकिन अभी तक तो कामयाब नहीं हो पाए। लेकिन एक माफिया ज़ाहिर है, जिस तरह आपको पता है हर उसमें
ادارے میں ہر اس میں ایک طاق میں ہوتا ہے کہ کوئی ریوڑیاں بانٹی جا رہی ہیں تو ان کی جھولی میں بھی پڑ جائیں۔ سابق وزیر اعظم محمد نواز شریف کے بعد جب شاہد خاقان عباسی صاحب پرائم منسٹر بنے تو پھر ایک امید سی بنی کہ انہوں نے ایئر بلو جو شاہد خاقان عباسی صاحب کی جو پرائیویٹ ایئر لائن کمپنی ہے، ایک امید سی بنی تھی کہ شاید پی آئی اے کی اب قسمت جا گئی ہے، شاہد خاقان عباسی صاحب اس کو کرائسس سے نکال کے اس کو منافع کی طرف لے آئیں گے، لیکن وہی ہوا، پھر وہی باتیں، روز ویلٹ کی فروخت، پی آئی اے کا خسارہ، ملازمین بھرمار، وہی پھر سفارشی کلچر، پھر سیاسی، پھر وہی باتیں شروع ہو گئیں کہ اس کو بیچ دیا جائے۔ اب کسی بھی سرکار کے لیے جب تمام ادارے بیچ دیں گے تو پھر گورنمنٹ کس نام کی کریں گے؟ جب تمام ادارے بحران کا شکار ہوں گے، باری باری ان کو پرائیویٹائز کریں گے، تو پھر آپ کی حکومت، آپ کی کارکردگی کدھر گئی؟ کدھر چیزیں گئیں؟ جب آپ نعرے لگا کے آئے تھے کہ بھئی ہم اداروں کو اچھا کریں گے، منافع بخش بنائیں گے، تو جس طرح میں نے بات کی قومی ایئر لائن کی، تو قومی ایئر لائن نے اپنے ہی سعودیہ کے لیے مقرر کردہ کرایوں کے فیصلے سے منحرف ہو گئی، اور جو پی آئی اے نے اعلان کیا تھا کہ ان کے کرایوں میں ہم واضح کمی کر دیں گے، تو اس میں اس سے یو ٹرن لے لیا، اور پی آئی اے نے 23 ستمبر سے سعودی عرب کے لیے کرایوں کا جو نیا شیڈول ہے وہ بھی جاری کر دیا ہے۔ پی آئی اے نے 23 ستمبر سے، یعنی کہ 23 ستمبر سے سعودی عرب کے لیے کرایوں کا جو نیا شیڈول ہے وہ جاری کر دیا ہے۔ کرائے جو نئے شیڈول کے مطابق کرائے جو ہیں پی آئی اے اسلام آباد دفاتر کے باہر ابزم بھی کر دیے گئے ہیں، تاکہ کوئی کسی غلط فہمی میں نہ رہے، اور جو کرایہ ہیں پی آئی اے کے وہ ہر کسی کو پتہ چل سکے کہ ان کے یہ کرایہ ہیں۔ اور نئے شیڈول کے مطابق جو اسلام آباد سے جدہ اور مدینہ کا جو کرایہ ہے 1,13,673 روپے مقرر کیا گیا ہے۔ یہ وہ کرایہ جو نیا شیڈول جو قومی ایئر لائن پی آئی اے نے دیا ہے تو اس کے مطابق ہے۔ تو اسی طرح اسلام آباد سے ریاض اور دمام کا جو کرایہ ہے وہ 1,11,474 روپے مقرر کیا ہے، اور پی آئی اے انتظامیہ نے پرانے ٹکٹ کے لیے 58,300 روپے کے اضافی چارجز بھی مقرر کر دیے ہیں۔ ظاہر جو نیا اس میں کرایہ نام ہے تو اس میں یہ 58,000 کا مزید اضافہ کیا ہے۔ اور 2 دن قبل ہی پی آئی اے انتظامیہ نے پاکستان سے سعودیہ کے شہریوں کا جو کرایہ ہے شہروں کا کرایہ ہے 2 دن قبل جو پی آئی اے انتظامیہ نے سعودیہ کے جو مختلف شہروں کا جو کرایہ ہے وہ 84,000 روپے مقرر کیا تھا۔ ترجمان پی آئی اے نے زائد کرایہ وصول کرنے والے ٹریول ایجنٹس کی شکایت آن لائن درج کرنے کا کہا تھا، لیکن وہ وعدہ حور ہے، وہ معاملات بھی اسی طرح چلتے ہیں، کرائے بھی اسی طرح لیے جائیں گے، عوام بھی اسی طرح خوار ہوتی رہے گی۔ جب پھر دوبارہ الیکشن آئیں گے، کوئی بھی سیاست میں ظاہر کوئی آئے گا تو پھر وہی عوام ہوگی، وہی زندہ باد فلاں مرد آباد فلانا آوے، پھر ایک دوسرے سے دست و گریبان عوام آپس میں، اور پھر وہی جب اقتدار میں ہمارے حکمران، ہمارے آقا اقتدار میں آئیں گے، وہی پھر سنہری خواب الیکشن کے موقع پر وہی نعرے لگائیں گے، پھر اس کے بعد جب اقتدار میں آئیں گے تو پھر عوام کون، حکمران پاکستان کے حکمران جو ہیں وہ پھر اپنے ہی اس میں رہتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جس طرح ہم نے آپ کو بتایا کہ پی آئی اے، سعودی ایئر لائن، تو یہ جو معاملہ ہے جو ارباب اختیار ہیں ان کو اس طرف توجہ دینی چاہیے، اور جو انہوں نے جس کا وعدہ کیا ہے وہ وعدہ تو پورا کریں۔ پھر راتوں رات کرائے بھی بڑھا دیے جاتے ہیں، ادویات کی قیمتیں بھی بڑھ جاتی ہیں، منسٹر چینج ہو جاتے ہیں لیکن ادویات کی قیمتیں اسی طرح ہی رہتی ہیں۔ پی آئی اے کے منسٹر مثال کے طور پہ اگر چینج بھی کر دیں تو کرائے اسی طرح رہتے ہیں جو ایک دفعہ اضافہ ہو جائے۔ اسی طرح جب کرونا کا وقت تھا تو وہ مختلف اوقات میں بلیک پہ ٹکٹ فروخت ہو رہے تھے تو وہی کسی نے کوئی وہ نوٹس نہیں لیا۔ اسی طرح ہے یہ ہماری عوام کی قسمت، پھر عوام بھی شاید اسی طرح ہی ڈیزرو کرتے ہیں، اور پھر وہی زندہ باد، وہی
فلانا اچھا ہے، زرداری اچھا ہے، نواز شریف اچھا ہے، عمران اچھا ہے، فلانا برا ہے، فلانا برا ہے، لیکن ہم نے خود کو ٹھیک نہیں کرنا۔ اسی کے ساتھ پرچار کی ٹیم کو اجازت دیں، اپنے گرد و نواح کا خاص خیال رکھیں، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں۔